नशा आज का हमारा टॉपिक है जी। नशा नशा जो है ना एक ऐसी लानत है जो कि हमारे माशरे में बहुत बड़ा ख़तरा बन चुका है। और आप देखें हर जगह यूनिवर्सिटीज़ में और वैसे आम जगहों पे भी नशा जो है ना एक बहुत बड़ा ख़तरा बनता जा रहा है, जो कि फैलाया दुश्मन ममालिक की तरफ से है, लेकिन वैसे जो है ना ये बहुत ज़्यादा फैलता जा रहा है नशा जो है। और कोई भी जो काम होता है ना वो इंसान जब तक खुद उसको अपने ऊपर मुसल्लत नहीं करता तब तक वो काम जो है ना आपके लिए बहुत ज़्यादा उसकी एक सीड आप कर लेंगे तो वो जो है ना आपके लिए नुकसानदेह होती है। अब चीज़ें तो बहुत बुरी हैं, लेकिन हमारी जो कौम है वो नौजवान जो है वो नशे के पीछे ऐसे लग चुके हैं कि अब उनका जो है ना उस चीज़ से निकलना, अपनी जवानी बर्बाद कर देते हैं, अपनी सारी ज़िंदगी इस पर बर्बाद कर देते हैं। कुछ पॉइंट्स इसमें डिस्कस करेंगे जी, और कुछ चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे जिसकी वजह से लोग नशे से बच सकें। जी सबसे पहला जो पॉइंट है जो कि नशे की जो सबसे अहम पॉइंट है वो है तालीम व तरबियत के। माँ बाप जो है ना वो अपनी औलाद को तालीम व तरबियत दें और जो है ना नशे के ख़िलाफ़ लड़ाई में, और जो है ना वालिदैन और तालीमी इदारे दोनों जो है इसमें पॉजिटिव किरदार अदा करें और नौजवानों को समझाएं कि इससे जो है ना नस्लें तबाह हो रही हैं और आगे आप जो जवानी है इंसान की, और वैसे भी इंसान तबाह होकर रह जाता है जब एक दफ़ा वो नशे की लत में पड़ जाता है। तो इसमें जो किरदार अदा करना चाहिए वो वालिदैन को करना चाहिए, इदारे को करना चाहिए। और जो है ना जी, और सेकंड नंबर पे आता है जी दोस्तों का इंतखाब जो है वो अच्छा करें। आसपास के जो दोस्त हैं वो अच्छे हों और जो है ना अच्छी उनकी कंपनी हो दो आपके बच्चों की, तो ये होगा कि वो जो है ना नशे की लत में नहीं पड़ेंगे। माँ बाप को शुरू से ही बच्चों पे चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए, क्योंकि अगर वो स्टार्ट में ही चेक एंड बैलेंस रखेंगे तो वो नशे की लत में नहीं पड़ेंगे और जो है ना वो इस चीज़ से बच सकेंगे। लेकिन वो इसी सूरत में मुमकिन है कि अगर वो बच्चों पे चेक एंड बैलेंस रखते हैं, तालीम और तरबियत उनको पहले ही ऐसी दी जाए कि ये एक चीज़ बुरी चीज़ है, जब स्टार्ट पे ही उनको ये तालीम दी जाएगी कि ये बुरी चीज़ है और इससे हमेशा नुकसान होता आया है, तो वो ये चीज़ नहीं करेंगे। जो बाद में जो बाकी जो मौजूदा मालूमात है, नेक्स्ट पॉइंट आता है कि मौजूदा मालूमात जो हमें नशे के बारे में है उसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, क्या उससे मनफी असरात मुरतब होते हैं एक शख्स की ज़िंदगी पे, नौजवान की ज़िंदगी पे। जब एक नशे का लत उसे लग जाए या आदत हो जाए तो उसकी क्या मौजूदा मालूमात हैं उस नशे के बारे में, वो बच्चों को लाजमी बतानी चाहिए और ताकि वो सही तौर पे जो है ना फ़ैसला कर सकें और फिर जो है ना ज़हानत का इस्तेमाल करें। नौजवानों को एक ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है कि वो अपनी ज़हानत का इस्तेमाल करें, क्योंकि अगर वो अपनी ज़हानत का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ शोबाजात में जाते हैं और सही इस्तेमाल करते हैं तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव कदम है कि जो है ना वो और अपने जो मुख्तलिफ मैदान हैं उनमें रंग भरते हैं। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है और इस वजह से वो बच भी सकते हैं नशे की आदत से, और मकसद जो उनका होता है वो तरक्की होता है और फिर वो जो है ना नशे से दूर रहते हैं। उनका एक मकसद होना चाहिए बच्चों का कि जो है ना हमने ये काम करना है। तो ये मजबूत और हिफाजती कदम है कि अगर एक बंदा ये सोच ले कि एक बच्चा जो है अगर किसी चीज़ में जाना चाहता है उसका दिमाग उस तरफ लगा दिया जाए, ये भी एक अहम है तो वो फैक्टर है जिसकी वजह से आप जो है ना ज़हानत का इस्तेमाल अपना अच्छी तरीके से कर सकते हैं। और ज़हानत का इस्तेमाल जब आप करेंगे तो फिर ये बच्चों की ज़िंदगी पे पॉजिटिव असर रखता है। अच्छा जी, रोज़ाना जो है इनको जो है ना उनको मुख्तलिफ़ तरह की मोटिवेशन किया जाए बच्चों को कि अपनी लाइफ के अंदर गोल सेट करो, ये करो, काम इस तरह की चीज़ें करो। मतलब कि मुख्तलिफ़ तरह के काम करने से ना इंसान का जो माइंड होता है ना वो चेंज होता रहता है। बच्चों के ऊपर चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए हमेशा से, तालीम व तरबियत के ज़रिए उनके ऊपर जो है ना चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए। उनकी जो जिस फील्ड में वो जाना चाहते हैं उस फील्ड में उनको मोटिवेशन करना है ना, उनको एक ऐसा मौका दें कि वो जो है ना एक ऐसी मौका फराहम करें कि वो अपने आप को सही तौर पे जो है ना हर चीज़ को अपनी लाइफ में लेके बैलेंस चले, मौसीकी को लेके चले, किताब को लेके चले, उसकी अच्छी हॉबीज़ हों। ये भी एक
بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ بچوں کو جو ہے نا نشے سے دور رکھا جائے. اور یہ نشے سے دور رکھنا جو ہے نا بہت امپورٹنٹ ہو گیا، کیونکہ بچے جو ہے نا وہ چھوٹی عمر میں نشے کی لت میں لگ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ وہ جب نشہ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر جب ایک ایج ان کی گزر جاتی ہے اس کے بعد ان کا ٹھیک ہونا بہت ہی مشکل ہے. ان بچوں کی پرواہ کرنی چاہیے اور جو ہے نا بچوں کے اوپر نظر رکھنی چاہیے ہر چیز میں. جی نیکسٹ پوائنٹ جو ہوتا ہے وہ ہمارا ہے پرواہ اور حمایت کرنا. آپ بچوں کی پرواہ کریں اور ان کی حمایت بھی کریں، ان کے اچھے کام میں ان کی حمایت کریں، ان کی پرواہ بھی کریں، تاکہ جو ہے نا وہ اپنی لائف میں آگے بڑھ سکیں اور آگے کچھ کر سکیں. اگر آپ ان کی پرواہ کریں گے تو ہی آپ کے کردار بہت بڑا ہوگا اور نوجوانوں کو نشے سے بچانے کے لیے جو ہے نا وہ آپ کا یہ ایک بہت ہی پازیٹیو قدم ہوگا کہ اگر آپ ان کی پرواہ کرتے ہیں یا ان کی آپ حمایت کرتے ہیں. ان کو ظاہر جب آپ موٹیویٹ کریں گے ان کے گولز میں تو ظاہر ہے وہ پھر اس چیز سے دور رہیں گے. نشے کی طرف انسان تب جاتا ہے جب وہ مایوس ہوا وہ زندگی سے، کیونکہ نشے کا لفظ ہی ایسا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم سب کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ بری چیز ہے، لیکن اس کے ایفیکٹ کیا ہوتے ہیں یا وہ ساری بات کی چیزیں ہیں. لیکن ویسے انسان جب کسی کمپلیکس میں ہوتا ہے یا کوئی تکلیف میں ہوتا ہے تو وہ نشہ کرنا شروع کر دیتا ہے. اس لیے والدین کو بچے کی حمایت کرنی چاہیے، ان کی پرواہ کرنی چاہیے، ان پہ نظر رکھنی چاہیے. ان کے گولز میں ظاہر ہے جب انسان نئی منزل طے کر رہا ہوتا ہے تو اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں. تو انسان کو جو ہے نا اپنی جو لائف ہے اس میں بچوں کو ہمیشہ ان کی حمایت کرنی چاہیے، ان کا حوصلہ بڑھانا چاہیے تاکہ وہ آگے اپنی لائف میں اچھی طرح سے چلے. جی اسی طرح آپ کو جیسے میں نے بات بتائی ہے کہ جو نشہ ہے نا یہ ایک عام چیز نہیں ہے، یہ بہت ہی نا تیزی سے پھیل رہا ہے ہمارے ملک میں، اور اس سے بچاؤ کا یہی ہے، یہ ایک ایسی لعنت ہے جو کہ ہمارے ملک میں بہت ہی بڑا خطرہ بن گیا ہے. اور یہ بچے اسی صورت میں جاتے ہیں جب ان کے آپس جو ان کا مائنڈ ہے نا وہ کام اس طرح نہیں کرتا، وہ کہیں سے نا امید ہو جاتے ہیں، ان کی ہوپ ٹوٹتی ہے یا ان کو بہت ڈیگریڈ کیا جاتا ہے کہ تم یہ کام نہیں کر سکو گے. تو بچے جو ہے نا وہ نشے میں پڑ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر کے لیے ریلیکس ہونے کے لیے ہم یہ کام کر لیتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ یہ ایک لت ہے جو کہ لگ جاتی ہے، اور جب یہ لگ جاتی ہے تو پھر انسان ٹھیک ہونا اس کا بہت مشکل ہے. اور اس کے لیے انسان کو تعلیم و تربیت پہ پڑھتے ہوئے بچوں پہ ایک تو آج کل کا جو ماحول ہے اس کے لحاظ سے فرینڈلی رہنا چاہیے کہ بچوں کے ساتھ فرینڈ بن کے رہیں، ان کی تعلیم و تربیت پہ غور کریں کہ وہ کہاں جا رہے ہیں، کیسے جا رہے ہیں، کیسے دوست ہیں ان کے. چیک اینڈ بیلنس رکھنا بہت ضروری ہے. اور جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں اور ان کو جو ہے نا دوستوں وغیرہ کا چیک اپ وغیرہ کریں کہ کیسے ہیں وہ، کس کمپنی میں وہ بچہ اٹھ رہا ہے بیٹھ رہا ہے. یہ ساری جو ہے نا باتیں جو ہیں جو کہ موجودہ معلومات جو ہیں ہر چیز کے بارے میں بچوں کو بتانا چاہیے پہلے سے ہی، کیونکہ باہر سے پتہ لگتی ہے تو وہ زیادہ ان کے لیے خطرناک ثابت ہوتی ہے. ذہانت کا استعمال ان کا جو ہے وہ ذہانت کتنی استعمال کر رہے ہیں اس پہ بھی اپریشیٹ کیا جائے. اپنی بھی ذہانت استعمال کریں کہ بچوں کو اپریشیٹ کریں، ان کو موٹیویٹ کریں، ان کو ہر روز ایک نیا موقع دیا کریں کہ آپ نے اپنی یہ کرنا ہے، اپنی زندگی میں یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، اور ان کی پرواہ کریں. اور یہ میں نے جو باتیں آپ کو بتائی ہیں یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو کہ جن کو ہم 6 چیزیں جو بتائی ہیں، 6 پوائنٹس ہم نے ڈسکس کیے ہیں، وہ سارے جو ہے نا نوجوان کو نشے سے بچانے میں اہم کردار. لیکن سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے نا وہ یہ ہے کہ جب آپ نشے سے بچانے کے لیے آپ بچے کو جب آپ موٹیویٹ کرتے ہیں یا اسے دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کا خود بہت ایجوکیٹڈ ہونا ضروری ہے کہ آپ اسے صحیح وے میں دوست بن کے ایجوکیٹڈ کریں. تو یہ 6 پوائنٹس ہیں، ان کو اگر آپ مد نظر رکھیں گے تو ہم کسی بھی بچے کو نشے سے دور رکھ سکتے ہیں، اس طرف نہ جائے. وہ اس کے لیے ایک گول کا ہونا اس کے لیے بہت ضروری ہے. تو اگر اس کی زندگی میں گول ہوگا تو وہ اس گول کے پیچھے بھاگے گا، کیونکہ جوانی کی جو ایج ہوتی ہے نا وہ ایسی ہوتی ہے کہ بچے اس میں غلط کاموں میں پڑ جاتے ہیں. اس لیے بچوں کو دور رکھنے کے لیے گول سیٹ کرنا بہت ضروری ہے، ان کی حمایت کرنی چاہیے. ان کو ہر قدم پہ بچوں کو جو ہے نا بچے کو ہر وقت موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ انہیں ہر قدم پہ موٹیویٹ کریں گے تو وہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ نشے کی طرف جائیں اور یا اس بری لت میں پڑیں. تو جو ہے نا ہمیں اپنی تعلیم کا استعمال کر کے
بچوں کو جو ہے نا ان کی بہت زیادہ حمایت کرنی چاہیے اور ان کو جو ہے نا موٹیویٹ کرنا چاہیے.